الصلاة خير من النوم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को सिर्फ बालिग लोग ही देखें। प्यारे दोस्तों, बात कुछ यूं है कि बहुत ही ठंड का मौसम था, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा था। तहज्जुद के वक्त मौलवी साहब मस्जिद की जानिब रवाना थे। बिस्मिल्लाह पढ़कर उन्होंने मस्जिद का दरवाज़ा खोला। जैसे ही वो मस्जिद में दाखिल हुए तो उन्हें मस्जिद के बरामदे पर कोई शख्स चादर ओढ़े लेटा हुआ दिखाई दे गया। मौलवी साहब हैरान हुए और उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन वो उठा नहीं। मौलवी साहब ने फिर उसे दोबारा से उठाया और कहा, उठो भाई, यहाँ क्यों सो रहे हो? मौलवी साहब का इतना कहना था कि उसने अपने चेहरे से चादर हटा ली। मौलाना साहब हैरान नहीं गए। उन्होंने देखा कि 15 से 16 साल की लड़की सहमी सहमी सी बेटी है, बाल बिखरे हुए हैं, मुंह पर ऐसे निशानात थे जैसे किसी ने मारा हुआ हो। उसका पूरा जिस्म जख्मों से भरा हुआ था। प्यारे दोस्तों, ये लड़की कौन थी, इसके साथ क्या मामला हुआ था जो ये मस्जिद में सो रही थी, ये तमाम तर वाक़या आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन आपने करना क्या है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। इससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, मौलवी साहब ने हैरत से उस लड़की को देखते हुए पूछा, बेटा तुम कौन हो और यहाँ क्यों बैठी हो? वो लड़की डर गई और कुछ ना बोली। मौलवी साहब ने फिर पूछा तो वो लड़की फिर थोड़ी देर बाद बताने लगी कि मेरा नाम किरण है और मैं हारून आबाद के एक गांव से आई हूँ। मौलाना साहब ने कहा, ठीक है बेटा, मगर तुम यहाँ क्यों बैठी हो? लड़की बोली, मौलवी साहब, हमारे गांव में मेरे भाई से कोई बड़ा गुनाह हो गया, जिसके बदले में पंचायत ने मुझे बदले में देने का फैसला किया। मैं इस बात के लिए तैयार नहीं थी। घर वालों ने मुझे बहुत मारा, लेकिन मैं ना मानी और वहां से भाग आई और मस्जिद में आकर पनाह ले ली, क्योंकि ये तो अल्लाह का घर है ना, यहाँ से तो कोई नहीं निकाल सकता। मौलवी साहब लड़की की बातें सुनकर सोच में पड़ गए। उन्होंने सोचा कि इसको यहाँ रखना ठीक नहीं होगा। फिर उन्होंने कहा, बेटी तुम खुद को इस चादर में लपेट लो और मेरे साथ चलो। लड़की ने ऐसा ही किया। लड़की के पास एक छोटी सी गठरी थी, उसने उसको भी उठा लिया। मौलवी साहब अपने उसे घर ले गए। घर में उनकी बीवी और एक बेटा रहते थे। फिर मौलाना साहब ने अपनी बीवी को तमाम वाक़या बता दिया और मौलाना साहब ने अपनी बीवी से कहा कि ये अब हमारे साथ रहेगी और हम इसका अपनी बेटियों की तरह ख्याल रखेंगे। बीवी भी रहमदिल इंसान थी, इसलिए बीवी ने शोहर की हाँ में हाँ मिला दी। मौलवी का बेटा भी वहीं मौजूद था। उसने जब लड़की को देखा तो उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। फिर रात के वक्त मौलवी साहब की बीवी उनसे कहने लगी, जी आपने इस नौजवान लड़की को इस घर में रखा तो है, मगर कल को कुछ हो गया तो तुम्हारी इज्जत का क्या होगा? तो इससे तो बेहतर यही है कि इसका निकाह हम अपने बेटे से करा देते हैं, यानी अहमद से कर देते हैं, ताकि समाज में हमारी इज्जत बनी रहे। मौलवी साहब को अपनी बीवी की बात बहुत पसंद आई। मौलवी साहब ने अहमद और किरण को अपने कमरे में बुलाया और कहा, बेटा अब मुझे किरण बिटिया को यहाँ रखने पर कोई एतराज़ तो नहीं, लेकिन लोग 100 तरह की बातें बनाएंगे। अगर तुम दोनों राजी हो तो मैं तुम्हारी शादी करा देता हूँ। अहमद तो पहले से शादी के लिए मान चुका था और किरण भी शर्मा गई और मान गई। फिर मौलाना साहब ने कहा कि मैं तुम दोनों की शादी कुछ दिनों में सादगी से करा दूंगा, क्योंकि इस्लाम में सादगी को पसंद किया जाता है। 2-3 दिन के बाद घर में शादी के हवाले से छोटी छोटी तैयारियां की जाने लगी। फिर कुछ दिन के बाद मोहल्ले वालों की मौजूदगी में सादगी से उनका निकाह करा दिया गया। निकाह हंसी खुशी हो गया। किरण को कमरे में ले जाकर बिठा दिया गया। जो गठरी उसके पास थी उसने उसे ले जाकर अपने कमरे के एक कोने में रख दिया। फिर अहमद कमरे में आया और अहमद ने किरण के हुस्न की खूब तारीफें की। उसे मुंह दिखाए की रस्म में एक गिफ्ट भी दिया। अचानक अहमद की नज़र उस गठरी पर पड़ी। अहमद ने कहा, किरण इसमें क्या है? किरण ने फौरन उस गठरी को अपने सीने से लगा लिया और कहा, इस गठरी को मत छूना, तुम्हें कुरान की कसम तुम इसे खोल कर नहीं देखोगे और ना ही इसके बारे में जानने की कोशिश करोगे। ये सुनकर अहमद हैरान हो गया, लेकिन उसने किरण से वादा किया कि वो कभी भी इस गठरी को खोल कर नहीं देखेगा, क्योंकि वो किरण को बहुत चाहता था। उसकी खुशी के लिए वो कुछ भी कर सकता था। इसलिए उसने किरण से वादा कर लिया
وقت ایسے ہی بیتتا چلا گیا۔ کرن کو احمد کے گھر والے اور احمد بہت پیار کرتے تھے، اس کا خیال رکھتے تھے۔ کرن ہر صبح جلدی اٹھ جاتی اور نہ جانے کدھر چلی جاتی تھی۔ احمد کچھ پریشان سا ہو گیا کہ آخر یہ جاتی کہاں ہیں اور اپنے ساتھ ہمیشہ گٹھری بھی لے کر جاتی ہے۔ ایک دن احمد جلدی سے اٹھ گیا اور اس نے کرن کو پھر باہر جاتے ہوئے دیکھا تو اس نے سوچا کہ کیوں نہ آج میں کرن کا پیچھا کروں اور دیکھوں کہ آخر یہ جاتی کہاں ہیں۔ اس نے کرن کا پیچھا کر لیا۔ کرن نہر کے قریب پہنچی اور اس نے گٹھری کھولی اور گٹھری میں سے ایک چیز نکال کر نہر میں پھینک دی۔ احمد نے جب یہ چیز دیکھی تو اس کے ہوش اڑ گئے اور وہ غصے میں آ گیا۔ جب کرن آئی تو اس نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور کرن سے غصہ ہونے لگا، کہنے لگا کیا کمی رہ گئی تھی میری محبت میں نے سب کچھ دیکھ لیا ہے، بتاؤ یہ سب کیا ہے؟ کیا یہ سب سچ ہے جو آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا؟ سچ سچ بتاؤ۔ کرن اس کے پیروں میں گر گئی، معافیاں مانگنے لگی اور کہا خدا کے لیے مجھے مت چھوڑنا، مجھے معاف کر دیں، میں تمہیں آج سب کچھ سچ سچ بتا دوں گی، میں تم سے ایک بات نہیں چھپاؤں گی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے لیکن احمد کا ان آنسوؤں پر کوئی اثر نہ ہوا۔ احمد کہنے لگا کرن جب تک تم مجھے تمام سچ نہیں بتا دو گی تب تک میں تمہاری بات پر یقین نہیں کروں گا، مجھے تمام سچ جاننا ہے۔ اس کے بعد کرن کچھ بتانے کے لیے راضی ہو گئی، کہنے لگی کہ میرا تعلق ایک غیر مسلم برہمن گھرانے سے ہے مگر میں ایک مسلمان لڑکے کی محبت میں گرفتار ہو گئی تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے تھے اور ہماری شادی ہو گئی تھی۔ میرے گھر والے اس سے شادی کرنے پر بالکل راضی نہ تھے لیکن میں نے اپنے گھر والوں کی ایک نہ سنی اور لڑکے کے کہنے پر کرن نے مسلمان سے شادی کر لی۔ لڑکے کے گھر والے مجھے بالکل پسند نہیں کرتے تھے۔ ایک دن میرا شوہر گھر کے کام کے لیے باہر گیا ہوا تھا، کئی دن بیت گئے کہ اچانک میرے سسر میرے کمرے میں داخل ہوئے، کہنے لگے چلو تم اپنا تمام سامان پیک کر لو، تمہارے شوہر کا فون آیا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ اسے وہیں پر کام مل گیا اور تم اس کے پاس چلی جاؤ، تمہارے شوہر نے تمہیں اپنے پاس بلا لیا ہے۔ یہ سن کر مجھے بہت خوشی ہوئی، میں خوشی خوشی اپنا سامان لے کر چل پڑی۔ وہ مجھے گھر میں لے آیا لیکن وہاں میرے شوہر نہیں تھے۔ انہوں نے بولا رات کو آ جائے گا لیکن یہ رات کو بھی نہ آیا۔ جب میں نے سسر سے پوچھا تو وہ مجھے الٹا سیدھا بات کرنے لگا۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور بیڈ روم پر لے گئے، اس نے میرے ساتھ زبردستی کی۔ میں اس سے بچنے کی بہت کوشش کرتی رہی لیکن میں اکیلی تھی، کب تک اس سے بچ پاتی؟ اس نے کمرہ بند کیا اور میرے ساتھ زیادتی کی اور میرے ساتھ زنا کاری کر لی۔ کئی دنوں تک ایسا ہی معاملہ چلتا رہا۔ جب کچھ دن بعد اس کا دل بھر گیا تو اس نے مجھے ایک کوٹھے پر بیچ دیا، پھر وہاں پر بھی میرے ساتھ زنا کیا جانے لگا۔ میں جانتی تھی کہ یہ سب کچھ مجھے میرے دیوتاؤں کے ناراض ہونے کی وجہ سے مل رہا ہے، کیونکہ میری ماں مجھے سمجھایا کرتی تھی کہ تم نے بہت غلط کیا، تجھے اس کی سزا ضرور ملے گی، اور مجھے ایسا ہی لگتا تھا کہ میرے بتوں کی وجہ سے مجھے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ ایک دن وہ سارے لوگ سو رہے تھے کہ مجھے بھاگنے کا موقع ملا تو میں وہاں سے بھاگ نکلی۔ وہاں کی ایک عورت نے مجھے پکڑا اور شور مچا دیا لیکن میں چھپتے چھپاتے بھاگ نکلی اور جھاڑیوں میں چھپ گئی۔ اس کے بعد مجھے ایک مندر کی گھنٹی کی آواز آئی، اس مندر میں آ گئی، پھر میرے اندر بدلے کی آگ جلنے لگی۔ میں نے سوچا کہ میں ایک مولوی کے لڑکے سے شادی کروں گی، اس کا بچہ پیدا کروں گی اور اسے ہندو بناؤں گی۔ اس کے بعد جب وہ لوگ مجھے نہ ڈھونڈ پائے تو میں مسجد میں آ گئی، پھر آپ کے ابا جی مجھے گھر لے آئے اور آپ سے میرا نکاح کروا دیا۔ اس وقت میرے اندر بدلے کی ہوس جاگ اٹھی تھی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ جلدی سے جلدی اولاد پیدا ہو جائے مگر میری کوشش ناکام رہی۔ میں آپ سے چھپ کر ہر ہفتے اپنے بتوں کی پوجا کرنے اس نہر کے کنارے جاتی تھی لیکن آپ کے گھر والوں کی پیار کی وجہ سے میرا دل پگھلتا چلا جا رہا تھا۔ مجھے اس بات کا احساس ہو رہا تھا کہ ہر مسلمان ایک جیسا نہیں ہوتا، لیکن میری طبیعت خراب ہوئی تو اس روز آپ کے امی ابو کی محبت نے میری سوچ ہی بدل ڈالی۔ پھر اس کے بعد میں نے نماز پڑھنا شروع کر دی، قرآن بھی سیکھنا شروع کر دیا۔ آج میں سچے دل سے مسلمان ہونا چاہتی ہوں، اس لیے میں نے ان چیزوں کو نکال کر نہر میں پھینک دیا۔ یہ سب باتیں سن کر پہلے تو احمد کو بہت غصہ آیا۔ اس نے کہا کہ تم نے مجھ سے گناہ کروایا، ایک مسلمان ایک غیر مسلم سے شادی نہیں کر سکتا، انجانے میں مجھ سے گناہ ہو گیا۔ کرن ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگی اور کہنے لگی کہ تم مجھے معاف کر دو۔ وہ رونے لگی تو احمد کے کرن کی آنسوؤں میں سچائی نظر آئی۔ اس نے کرن کو کلمہ شہادت پڑھایا اور اس کی تمام غلطیاں معاف کر دی اور اسے اپنی بیوی کے روپ میں
قبول کر لیا، کیونکہ پیارے دوستوں وہ جانتا تھا کہ اللہ جب چاہے تب اسے ہدایت دے سکتا ہے۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر تھی اور دل اللہ کی گواہی دے رہا تھا۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔